آپ سے یہ گزارش کی تھی پچھلی دفعہ بھی کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمارے اس ادارے کو اور اس مسجد کو بڑے اچھے لوگ شروع سے ہی الحمدللہ مل گئے ہیں، دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ تو یہ جو ہم یہاں بچوں میں انعامات کی تقسیم ہو رہی ہے، اس کا تعارف میں کرانا ضروری سمجھتا ہوں کہ ہر مہینے ہم ریان ظفر اسکالرشپ کے پروگرام سے بچوں کے اندر یہ انعامات تقسیم کرتے ہیں، اور اس دفعہ ہم بچوں کے اندر بھی یسرا ظفر اسکالرشپ اسکیم کے تحت انشاءاللہ انعامات تقسیم کریں گے۔ یہ دونوں بچے ریان ظفر اور یسرا ظفر الحمدللہ ہمارے پاس پڑھتے رہے ہیں، ان کے والد صاحب محترم جناب سلیم ظفر صاحب مسجد کے شروع سے لے کے ابھی تک بڑا تعاون کر رہے ہیں۔ انہوں نے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا میں ہی اپنے لیے بہت بڑا سخت اجاریہ بنا دیا ہے۔ آج سے 1.5 سال پہلے یہاں پہ یہ چھوٹا سا ایک پلاٹ تھا آپ حضرات کے سامنے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے، آپ کی مخلصانہ کوششوں سے، دعاؤں سے اور ان جیسے حضرات کے تعاون سے آج الحمدللہ آپ کے ہاں مسجد یہ قائم ہے۔ میں نے پہلے بھی یہ ذکر کیا کہ اس یہ جو ہم بیٹھے ہیں اس کے اوپر 4 چھت توڑ پڑیں گے، اس لیے آپ حضرات کے سامنے یہاں پہ جو سریا لگا ہے اس کی بنیادوں میں اور چھت پہ تقریباً 16 لاکھ کا سریا پڑا ہے، اور آپ سارے حضرات کے سامنے تھے، آپ ساری چیزیں دیکھتے رہے ہیں۔ اگر تو ایک ہی منزل ہو آصف صاحب، ایک ہی منزل کی مسجد ہو تو پھر تو 15 لاکھ میں مسجد تیار ہو جاتی ہے، لیکن اس چھت کے اوپر ہمارے 4 چھت اور پڑیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ 4 چھت جب اور پڑیں گے تو اس چھت کو مضبوط ہونا چاہیے تھا، ایک تو یہ بات۔ دوسرے نمبر پہ باہر سے مین روڈ گزر رہا ہے، ہیوی ٹریفک یہاں پہ چلے گی جب یہ روڈ بن جائے گا، تو ابھی بھی 16 لاکھ روپے کا سریا اوپر لگانے کے باوجود بھی ہم جب نماز اوپر پڑھتے ہیں تو بڑا ٹرک گزرتا ہے تو وائبریشن پھر بھی ہوتی ہے۔ اگر ہم اس میں تھوڑا سریا ڈالتے، پیسہ بچا لیتے، تو پھر جو ہماری خواہش ہے کہ یہ ایک بڑا عظیم الشان ادارہ بھی بنے، 5 منزلہ اوپر بلڈنگ بھی ہو جہاں پہ بڑی مسجد ہے، کمیونٹی سینٹر انشاءاللہ ہوگا، یہاں پہ مختلف پروگرام مستقبل میں ہوا کریں گے، یہاں خواتین کے لیے حال بنے گا۔ پھر اس کے علاوہ سب حضرات کو پتا ہے کہ یہ ہمارے پاس 10 مرلے جگہ ہے، 2 مرلے 3 لاکھ روپے نقد دے کے یہ جگہ ہم نے مزید خریدی اور اس جگہ کو وسیع کیا 12 مرلے، اب 7-9 مرلے کا ایک پلاٹ ہے، ہم اللہ سے بھی مانگ رہے ہیں، کوشش بھی کر رہے ہیں کہ وہ بھی ہمیں مل جائے، اب وہ مل گیا تو ہم مسجد کو اور وسیع کریں گے۔ تو یہ ہمارا 40-41 لاکھ کا جو خرچ آیا ہے وہ خرچ اس وجہ سے آیا ہے کہ ہماری یہ بنیاد تھی، ہم نے اس کو مضبوط کیا ہے، اب یہ ایک لحاظ سے آپ کے پاس مسجد تیار ہے مکمل۔ کوٹ میں کیسی ایسی مسجدیں ہیں جن کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، 10 سال سے بن رہی ہیں، یہاں تک نہیں پہنچی، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، آپ حضرات کی مخلصانہ دعاؤں سے اور ہمارے محترم دوست احباب جو آگے پیچھے ہیں ان کی خصوصی تعاون سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ باغ نصیب کیا ہے۔ اب اس باغ کو کے اوپر پھل، اس باغ میں پودوں کو درخت بنانا، یہ جو بچے ہمارے پاس پڑھ رہے ہیں یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ مسجدوں کے اوپر خرچ اس لیے ہوتا ہے کہ مسجدیں 24 گھنٹے آباد ہوں، یعنی 24 گھنٹے آباد نہیں ہو سکتی تو کم از کم 18-19 گھنٹے تو مسجد آباد ہو۔